بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کیرینل چینل پر خوش آمدید دوستو. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اس ویڈیو میں آپ کو نیو جاب کے بارے میں بتاؤں گا. یہ جاب فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی طرف سے بہت زبردست اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا. بی آر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی طرف سے اسامیاں خالی ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے گوگل پر سرچ کرنا ہے www.jobs24pk.com. آپ کو اس ویب سائٹ کا لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا. آپ وہاں سے اس کو وزٹ کر سکتے ہیں اور یہاں پہ اس کی مکمل ڈسکرپشن لکھی ہے. آپ اس کو پڑھ لینا ہے اور پڑھنے کے بعد آپ نے یہاں پہ نیچے دیکھ سکتے ہیں اس کی ایف بی آر جابس 2019 اور پوزیشن. اس میں کون کون سی آسامیاں ہیں دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر سپاہی ہے, یو ڈی سی, ایل ڈی سی, ڈرائیور, اسٹینو ٹائپرس, مالی, ڈیٹا انٹری آپریٹر, سینٹری ورکرس, ڈافٹری اور فراش. یہاں دو اور سب سے نیچے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جابس ڈیٹیلز اینڈ ریکوائرمنٹ. یہاں پوسٹ ڈیٹ ہے 27 جولائی 2019 ہے اور لاسٹ ڈیٹ 22 اگست 2019 ہے. اور ڈپارٹمنٹ ہے فیڈرل بورڈ آف ریونیو. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور جنرل میل اور فیمیل اس میں دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. اور ٹیسٹنگ سروس ہے او ٹی ایس اوپن ٹیسٹنگ سروس پاکستان ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے, سمپل سا آپ نے اپلائی ناؤ پہ کلک کرنا ہے اور آپ اس میں آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس کے اپلیکیشن ابھی تک اپلوڈ نہیں کیا گیا. جب اپلوڈ ہوگا تو آپ نے یہاں پر اپنے اپلائی ناؤ پہ کلک کرنا ہے. دوستو یہاں پر آپ کو نیچے آفیشیل اس کی ایڈورٹائزمنٹ ملے گی. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فیڈرل بورڈ آف ریونیو حکومت پاکستان آسامیاں خالی ہیں. آپ نے اس کو مکمل دیکھ لینا ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے بھی اس کا فارم ہے اور یہاں پر ایڈورٹائزمنٹ اس کی ہے اور اس میں مکمل اس کی تفصیلات لکھی ہوئی ہے. آپ اس کو دیکھ لیں اور ایک دفعہ اس کو ضرور پڑھیں. اس میں آپ کو آسامیوں کا نام اور بی پی ایس, آسامیوں کی تعداد, علاقائی کوٹا اور تعلیمی قابلیت اور عمر کی حد آپ کو اس میں مل جائے گی. اور اس میں شہروں کے نام اور سیکشن بنے ہوئے ہیں. آپ اس میں ضرور دیکھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ نے کس میں اپلائی کرنا ہے. اور یہاں پر دیکھیں تو فیصل آباد کے لیے نمبر ایک پہ سپاہی ہے, بی پی ایس 5 ہے اور اسامیوں کی تعداد 19 ہے. اور یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس کی تعلیمی قابلیت میٹرک رکھی گئی ہے اور عمر کی حد 18 سے 25 سال رکھی گئی ہے. اور اس میں آگے فرائش کی دیکھ سکتے ہیں تو اس کی تعداد اسامی کی ایک ہی ہے اور پرائمری پاس ہو اس کے لیے اور اس میں 18 سے 25 سال تک اس کی عمر ہو. تو یہاں پر سیالکوٹ کے ہی دیکھے تو اسٹینو ٹائپر سے بی پی ایس 14 ہیں اور سامی کی تعداد صرف ایک ہے. اور دیکھ سکتے ہیں انٹرمیڈیٹ اس کی تعلیمی قابلیت رکھی گئی ہے. اور نیچے ایل ڈی سی یہاں پر دیکھ سکتے ہیں بی پی ایس 9 ہیں اور یہاں پر اس کی سامی کی تعداد ایک ہے. اور میرٹ پہ میٹرک اس کی ایجوکیشن لی رکھی گئی ہے. اور یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اس کی عمر 18 سے 25 سال تک رکھی گئی ہے. اور تیسرے نمبر پہ سپاہی ہے, اس کی بی پی ایس 5 ہے اور 10 اسامی اس کے لیے ہیں. اور یہاں پر اس کے لیے میٹرک ایجوکیشن رکھی گئی ہے اور اس کی 18 سے 25 سال تک عمر اس کی حد رکھی گئی ہے. تو دوستو اگر آپ نے اس میں اپلائی کرنا ہے تو آپ نے سمپل سا یہاں پر اپلائی ناؤ پہ کلک کرنا ہے. جیسے آپ اپلائی ناؤ پہ کلک کریں تو آپ کو آگے ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی. تو او ٹی ایس کی جیسے ہی ویب سائٹ اوپن ہوگی تو آپ نے یہاں پر آن لائن آپ نے اس میں اپلائی کر دینا ہے. دوستو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.